علم کی دولت ہے، اور اسی کی وجہ سے انسان عظمتوں اور رفتوں کے مقام اور مرتبے تک جا پہنچتا ہے۔ علم کی اہمیت کسی سے مخفی نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو سب سے پہلی وحی نازل ہوئی غار حرا میں، اس کا تعلق بھی اسی علم کے ساتھ تھا۔ اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم۔ پڑھیے اس ذات کے نام سے جس نے پیدا کیا ہے، جس نے انسان کو جمے ہوئے خون سے پیدا کیا۔ پڑھیے کہ آپ کا پروردگار بڑی ہی عزتوں والا اور مکرم ہے، جس نے قلم کے ذریعے سے علم دیا اور انسان کو وہ کچھ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا۔ یہ پہلی وحی ہی علم کے اوپر دلالت کرتی ہے، اس کی اہمیت کے اوپر۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علم کو تو مسلمانوں پر ویسے ہی فرض قرار دے دیا، طالب العلم فریضت علی کل مسلم۔ علم وہ چیز ہے کہ اللہ تعالی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ جو شخص حصول علم کے رستے پر چل نکلتا ہے، علم حاصل کرنے کی تلاش میں نکل کھڑا ہوتا ہے، سہل اللہ له بھی طریق الی الجنہ، اللہ اس کے لیے جنتوں کا رستہ آسان کر دیتے ہیں۔ اور ایک اور حدیث مبارکہ میں آپ نے فرمایا، جو شخص طلب علم کے لیے نکلتا ہے، جب تک وہ باہر رہتا ہے وہ اللہ کی راہ میں رہتا ہے، وہ فی سبیل اللہ ہے۔ علم خواہ وہ دنیا کا ہو یا دین کا ہو، کوئی بھی علم ہو، وہ قدر و منزلت کا حامل ہے۔ البتہ ایک بات میں یہاں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ ہمیں یہ بات جان لینی چاہیے کہ علم کا مقام اور مرتبہ بھی اس وجہ سے ہے، علم کے ذریعے سے انسان کی جو منزلت ہے وہ بھی اس وجہ سے ہے کہ اس علم کی بدولت انسان اللہ کو راضی کرنے کے طریقے سیکھتا ہے۔ اس علم کے ذریعے سے اللہ کی اطاعت و فرما برداری کا اسے پتہ چلتا ہے۔ جو علم انسان کو اطاعت و فرما برداری سے دور لے کے جائے وہ قابل ستائش نہیں ہے، ہر طرح کا علم قابل تعریف نہیں ہے۔ جادو کا علم کہا جائے کہنے کو تو وہ بھی علم ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علم کو جو جادو کا ہو اس کو تو علم کی صف سے ہی نکال دیا، بلکہ اس کو کفر قرار دیا۔ وہ علم کون سا ہے جس کو حاصل کرنا لازم اور ضروری ہے؟ وہ کون سا علم ہے جس کو حاصل کرنا فرض ہے؟ آئیے ہم اس کو دیکھتے ہیں۔ ہر وہ علم جو اسلام کی سربلندی کی راہ میں معاون اور مددگار ہو وہ بھی اس کے دائرہ کار میں آ جاتا ہے۔ جیسا کہ پہلا غزوہ، بڑا غزوہ غزوہ بدر، دوسرا غزوہ کہ جس میں غزوہ بدر کے اندر جب مشرکین مکہ وہ قید ہو کر کے آئے تو ان قیدیوں سے جو ایگریمنٹ کیا گیا کہ اگر آپ اس قید سے رہائی چاہتے ہیں تو ہمارے لوگوں کو علم سکھلا دیں، ان کو لکھنا پڑھنا سکھلا دیں، تو آپ کے لیے یہ لکھنا پڑھنا سکھلانا ہی آپ کا فدیہ اور معاوضہ بن جائے گا۔ سیدنا زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نے اسی موقع پر اہل کفر قیدیوں سے وہ لکھنا پڑھنا سیکھا کہ جس کی بنا پر بعد میں آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو لکھا کرتے تھے، کاتب وحی بنے۔ پتہ چلا کہ یہ جو مہارتیں ہیں لکھنے پڑھنے کی، مواصلات کی، ہر طرح کی، یہ سائنسی علوم بھی، یہ ساری کی ساری چیزیں جب دین کی سربلندی اور معاونت کے لیے ہوں گی تو یہ بھی فضیلت والی ٹھہریں گی۔ اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر یہ ظاہر علم، خواہ و قرآنی آیات کا ہی علم کیوں نہ ہو، اگر
وہ اعلائے کلمۃ اللہ کے لیے نہیں ہے بلکہ وہ نکتہ چینی کے لیے سیکھا جا رہا ہے، وہ اعتراض جڑنے کے لیے سیکھا جا رہا ہے، اس لیے اس کو سیکھا گیا ہے کہ اس کے اندر اعتراض کیا جائے تو پھر یہ علم انسان کی سربلندی اور مرتبت کے لیے نہیں ہے۔ علم کی فضیلت یہ تو سب کے ہاں ہی مسلم ہے، تسلیم شدہ ہے کہ جو بھی شخص علم کی راہ میں نکلتا ہے فرشتے بھی اس کے لیے دعا کرتے ہیں اور اپنے پر طالب علم کے پاؤں میں بچھا دیتے ہیں۔ وہ کون سا علم ہے کہ جس کی اتنی فضیلت ہے کہ جب انسان اس طلب علم کے رستے پر نکلتا ہے تو سمندر میں مچھلیاں بھی اس کے حق میں دعائیں کرتی ہیں؟ وہ کون سا علم ہے کہ جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، کہ اہل علم کے درجات بلند کر دیے گئے، تم میں سے وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور جو علم سے نوازے گئے ان کے درجوں کو مرتبوں کو بلند کر دیا گیا۔ علم انسان کے مرتبے کو بلند کر دیتا ہے، انسان انسانوں سے ممتاز ہو جاتا ہے اسی علم کی وجہ سے۔ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا جاننے والے نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ انما يتذكر اولو الالباب، وہ علم کہ جو انسان کے اندر غور و فکر پیدا کرے اور انسان کو اللہ کے قریب کر دے۔ انما يتذكر اولو الالباب، نصیحت وہی حاصل کرتے ہیں جو اہل دانش ہوتے ہیں، نصیحت وہی حاصل کرتے ہیں جو اس علم کو نصیحت کے حصول کے لیے سیکھتے ہیں۔ انما یخش اللہ من عباده العلماء، اللہ سے ڈرنے والے اہل علم ہوا کرتے ہیں۔ اہل علم کی فضیلت یہ ہے کہ اہل علم کی عبادت گزاروں پر اتنی فضیلت ہے کہ جیسا کہ سورج کی عام ستاروں کے اوپر فضیلت ہے۔ اہل علم کی فضیلت یہ بے بہا ہے۔ میں پھر اسی بات پر آؤں گا کہ آج ہمارے معاشرے کے اندر یہ بڑی غلط فہمی ہے کہ طلب العلم فریضت علی کل مسلم، علم کی اہمیت کو بیان کیا جاتا ہے اور علم سے مراد کیا لیا جاتا ہے؟ علم سے مراد وہ دنیاوی علم، آئیے میں بتلاتا چلوں آپ کو کہ علم سے مراد وہ علم ہے جو ہمیں جینے کا سلیقہ بتلائے، علم سے مراد وہ علم ہے جو اللہ نے اپنے انبیاء اور پیغمبروں کے ذریعے سے انسانوں کو عطا کیا ہے، علم سے مراد قال اللہ وقال الرسول ہے۔ امام ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں العلم ما قال اللہ وقال الرسول وما سوا ذلك وسواس الشیاطین، کہ علم وہی ہے جس کے اندر اللہ اور اللہ کے رسول کا فرمان ہو اور جو اس کے علاوہ ہے یہ شیطان کے وسوسے ہیں۔ اصل علم وہ ہے جو وحی کا علم ہے، علم کی بنیاد وہ ہے جو سلسلہ وحی کے ذریعے سے، سلسلہ نبوت کے ذریعے سے ملا ہو۔ اگر ہماری معلومات، ہمارے مشاہدات اس منزل من اللہ علم کے مطابق ہوں تو قابل قدر ہے، اور اگر اس منزل من اللہ کے مطابق نہیں ہے تو پھر یہ ہمارا مشاہدہ، ہمارا یہ خیال، نظریہ، تصور، سوچ، فکر، یہ سب یہ فضیلت کی حامل نہیں رہے گی۔ یہ اسی وقت فضیلت کا حامل ہے، یہ دنیاوی علم، ہمارا مشاہدہ، ہماری سوچ، فکر، ہمارا نظریہ، ہمارا استنباط، ہمارا استدلال، یہ اسی وقت قابل قدر اور قابل ستائش ہے کہ جب ہماری صلاحیتیں، ہماری قابلیتیں جب اللہ کے عطا کردہ علم کو، اللہ کے رسول کے بیان کردہ علم کو سیکھنے اور سمجھنے میں صرف۔ آج میری آپ سے یہی گفتگو ہے کہ ہم نے اس علم کے لیے اپنا وقت نکالنا ہے، آج ہم نے اسی علم کے حصول کے لیے سنجیدہ ہونا ہے، اس سنجیدگی کی ضرورت ہے۔ جو قومیں علم کو چھوڑ دیا کرتی ہیں وہ قومیں پھر عروج نہیں پایا کرتی۔ دنیا کا یہ قانون دیکھ لیا جائے کہ وہی قومیں عروج حاصل کرتی ہیں جو علم کے اندر محنت لگاتی ہیں۔ قوموں کا عروج و زوال کلاس روموں سے شروع ہوا کرتا ہے،
قوموں کی بلندی، اخلاق و کردار، یہ کلاس روم اور علم کے ماحول کے اندر سوارا جاتا ہے۔ آئیے میں اور بات آپ کو یہ بتلاتا چلوں کہ جب انسان اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ تین چیزیں ایسی ہیں، تین چیزیں کہ مرنے کے بعد بھی انسان کو اس کا فائدہ پہنچتا رہتا ہے۔ انسان کا عمل تو ختم ہو گیا، جیسے ہی اس کا آخری سانس مکمل ہوا، جیسے ہی اس کی روح اس قفس انسری سے پرواز کی، اس کا عمل ختم ہو گیا، لیکن اس کے نامہ اعمال میں پھر بھی نیکیاں چلتی رہتی ہیں تین وجہ سے۔ وہ تین چیزیں کون سی ہیں؟ ان میں سے ایک چیز او علم ينتفع به، کہ اس نے علم کا پودا لگا دیا ہو، یا اس نے علم کی کوئی ایسی بات چلا دی ہو، ایسی بات پھیلا دی ہو کہ جس کی بنا پر لوگ فائدہ اٹھاتے ہو، او علم ينتفع به، اس نے فائدہ مند علم کے اندر کوئی کنٹریبیوشن کی ہو، اس نے کوئی مفید چیز چھوڑی ہو۔ تو یہ علم یہ انسان کے نامہ اعمال میں فوت ہو جانے کے بعد میں بھی اضافے کا سبب بنتا ہے۔ اور دوسری ایک اور چیز او ولد صالح یدعو لہ، کہ اولاد جو اپنے والدین کے لیے دعا مانگتی ہے، دعا کرتی ہے، تو وہ دعا بھی انسان کے نامہ اعمال کے اندر اس کے مرتبے کے اندر اضافے کا سبب بنتی ہے۔ آج ہم نے اس بات کو دیکھنا ہے کہ ہم اپنے آپ کو علم کے لیے کس قدر وقف کر پا رہے ہیں، ہم اس علم کو کتنا حاصل کرتے ہیں کہ جس سے پتہ چلے کہ حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، جس سے پتہ چلے کہ اللہ کے راضی کرنے والی چیزیں کون سی ہیں اور ناراضگی کی چیزیں کون سی ہیں۔ وہ علم جس کے ذریعے سے ہمیں حلال و حرام کا پتہ چلے اور اللہ کی ناراضگی سے ہم اپنے آپ کو بچائیں اور اللہ کے تقرب کی کوشش کریں، اصل میں وہی علم ہے جس سے حلال و حرام کا پتہ چلے، وہی ہر بندے کو کے لیے فرض ہے اس کا سیکھنا۔ طالب العلم فریضۃ علی کل مسلم، یہ اس سے مراد وہ علم ہے کہ جو انسان کو حق و باطل کے اندر فرق کرنا سکھائے، اس سے مراد وہ علم ہے کہ جو انسان کو یہ بتلائے کہ یہ چیز اللہ کے ہاں قابل قدر ہے، یہ تمہیں اللہ کے قریب کر دے گی اور یہ اللہ کی ناراضگی کا سبب اور ذریعہ ہے، اس کا سیکھنا ضروری ہے۔ آج ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے اوقات میں سے کچھ وقت دین کو سمجھنے اور سیکھنے کے لیے بھی لگائیں۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، یہ قرآن کا علم اسی کو سیکھنے اور سکھانے والا جس کو اللہ نے بہترین قرار دیا ہے۔ آج ہمیں اس بات کی ضرورت ہے، آج جتنا علم کو حاصل کرنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی آج ضرورت ہے، شاید کہ اس سے پہلے اتنی ضرورت نہ تھی، کہ آج فتنے بہت زیادہ عام ہو گئے ہیں، اس قدر زیادہ عام ہو گئے ہیں کہ جس کے پاس علم نہیں ہے وہ حق کو باطل سمجھ بیٹھے گا اور باطل کو حق سمجھ کر اس کو اختیار کر لے گا۔ اس لیے بھی علم کو سیکھنا ضروری ہے، اور پھر نہ صرف خود اپنے لیے بلکہ بالخصوص میں خاص چیز آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں، یا آپ سے التماس بھی ہے کہ آپ خود بھی علم کے لیے، حصول علم کے لیے وقت نکالیں اور اپنے بچوں کو بھی اس علم کے حصول کے لیے ان کو بھی وقف کریں اور اس رستے کے اوپر ان کو بھی لگائیں، تاکہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مصروفیات زیادہ ہیں، مشغولیات زیادہ ہیں اور ذمہ داریوں کا بوجھ زیادہ ہے، وقت نہیں نکال پاتے، تو کم از کم یہ چیز تو ہے جہاں اپنے مال کے ذریعے سے دین کی نشر و اشاعت کے اندر حصہ لیتے ہیں، وہاں ایک بڑی اہم چیز یہ ہے کہ آپ اس سلسلے میں اپنے بچوں کو اور اپنے اولاد و احفاد کو دینی اداروں کے اندر داخل کروائیں۔ یہ مہینہ شوال کا مہینہ بالعموم مدارس میں داخلے کا مہینہ ہوا کرتا ہے، تو جتنے بھی مدارس ہیں جو قرآن کی تعلیم دیتے ہیں، جو قال اللہ وقال الرسول کی تعلیم دیتے ہیں، حدیث کی تعلیم دیتے ہیں، جو علم کے مراکز ہیں، ان میں اپنے بچوں کو داخل کروائیں۔ اور وہ بچے، آج ہمارا المیہ ایک بہت بڑا المیہ یہ ہے کہ دشمن اس نے لڑائی کے میدان بدل لیے، اس نے جن میدانوں کو لڑائی کے لیے منتخب کیا ان میں سے ایک علم کا میدان بھی ہے، اور شیطان کا وار یہ ہوتا ہے کہ وہ علم سے دور کرنے کے لیے لوگوں کے ذہنوں میں علماء کے خلاف نفرت بھرنا شروع کر دیتا ہے۔ آج یہی ماجرا اور المیہ ہمارے ساتھ ہوا،
کہ ہم نے علماء کو اہل علم کو کم تر جاننا شروع کر دیا، ان کی ناقدری شروع کر دی. علم ایسے نہیں اٹھتا کہ لوگوں کے ذہنوں سے چھین لیا جائے، علم اس طرح سے ختم ہوتا ہے کہ اہل علم اٹھتے چلے جاتے ہیں اور آئندہ آنے والی نسلوں میں سے علم کے حصول کے لیے آنے والے لوگ تیار نہیں ہوتے. جب لوگ ان خالی جگہوں کو پر کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے تو علم کا زوال شروع ہو جاتا ہے، پھر علم اٹھا لیا جاتا ہے. آج ضرورت اس امر کی ہے کہ دشمنوں کی جانب سے سازشوں کی بنا پر اہل علم کا مرتبہ عام لوگوں کے ذہنوں میں بڑا کم کر دیا گیا ہے اور وہ اہل علم کی قدر و منزلت کو نہیں جانتے. اہل علم کی قدر و منزلت کو نہ صرف یہ کہ جانتے نہیں ہیں بلکہ ان کے خلاف ہونے والی سازشوں کے اندر لاعلمی کی بنا پر اس کا حصہ بن جاتے ہیں. آئیے اپنے بچوں کو ان دینی اداروں کے اندر جو کہ علمی مراکز ہیں ان میں داخل کروائیں اور ان کی سپورٹ کریں اور ان کے ساتھ چلیں. آپ کے تعاون کی ضرورت ہے. اور یہ عام طور پر ہم کہتے ہیں کہ دینی علوم کی نشر و اشاعت یہ اہل علم کا کام ہے، لیکن اہل علم کی اگر اس طرح معاملت نہیں ہوگی، قدر و منزلت نہیں ہوگی، ان کی توقیر اور عزت نہیں ہوگی اور ان کی جگہ کو پر کرنے کے لیے اپنے بچوں کو اس رستے پر لگائیں گے نہیں، تو مجھے بتائیے پھر یہ سلسلہ آگے بڑھ پائے گا، آگے کیسے چل سکتا ہے اگر ہم اس کو کمک فراہم نہیں کرتے ہیں، اگر ہم اپنے بچوں کو اس رستے پر لگاتے اور چلاتے نہیں ہیں. تو یہ علم کا رستہ، ہم ایک طرف یہ کہتے بھی ہیں، ایک طرف ہم یہ کہتے ہیں کہ علم کی فضیلت بہت زیادہ ہے، یہ جانتے اور تسلیم بھی کرتے ہیں، یہ بھی کہتے ہیں کہ علم حقیقی علم وہی ہے جو قرآن و سنت کا علم ہے، ہم یہ کہتے بھی ہیں قال اللہ وقال رسول ہی اصل علم ہے، لیکن جب کچھ دینے کی باری آتی ہے اپنے بچوں کو اور اپنے اولاد و احفاد کو اس رستے پر چلانے کی باری آتی ہے تو پھر ہم سوچنا شروع ہو جاتے ہیں. ہم ان اولاد کو، اس بچے کو دینی اداروں کے اندر داخل کروانا چاہتے ہیں کہ جو ہم سمجھتے ہو کہ یہ ہمارے اوپر بوجھ ہے. تو میرے بھائیوں اور عزیزوں، میری ماؤں اور بہنوں، آج ہمیں ان چیزوں کو بہت زیادہ غور کر کے دیکھنا ہے کہ ہم کس رستے پر ہیں. اور یہ بات بھی جان لیجئے کہ آپ اپنے بچوں کو اگر داخل کرواتے ہیں تو ان کا داخل کروانا بھی آپ ہی کے لیے، ہمارے ہی لیے صدقہ جاریہ ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے معاملات کی اصلاح فرمائے، ہمیں صحیح معنوں میں حق و باطل کی تمیز کرنے کا علم عطا کرے اور ہمیں صحیح معنوں میں حق پر چلنے کی اور باطل سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے. واقول قولی هذا واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. یہ علم
سند کے ساتھ ہم تک پہنچا ہے. اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں بغیر استاذ کے بغیر سند کے قال اللہ وقال الرسول جانتا ہوں, گویا کہ اس نے تو نبوت کا دعویٰ کیا ہے اور وہ جھوٹا ہے. اور یہ سلسلہ سند اس علم کی سب سے پہلی اور بنیادی کڑی وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آسمانوں سے نازل شدہ وہی کتاب و سنت کا علم وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, یہ علم جو عطا کیا اور سکھلایا تھا وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو سکھلایا تھا. سب سے پہلے حاملین علم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین. اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو مورد تان اور الزام ٹھہرا دینا اور ناقابل اعتبار قرار دینا گویا کہ اس علم کی نفی ہے. یہ بات ہمیں جاننی چاہیے, ہمیں سمجھنا چاہیے کہ کون ہمارے ساتھی ہیں اور کون دشمن ہیں. وہ لوگ جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے اعتبار کے اوپر ان کے مقام اور مرتبے کے اوپر تان کرتے ہیں اور زبانیں تان دراز کرتے ہیں, وہ کبھی اسلام اور مسلمانوں کے خیر خواہ نہیں ہو سکتے. اگر کسی کو یہ پرکھنا ہو کہ یہ ہمارا ہے, مسلمانوں کا ہے یا مسلمانوں کی صفوں کے اندر دڑاک ڈالنے والا ہے, تفرقہ پیدا کرنے والا ہے, آپ دیکھیے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بارے میں اس کے نظریات کیا ہے. اگر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے کسی کے بارے میں اس کے نظریات وہ فاسد نظریات ہوں اور وہ اعتراض پر مبنی نظریات ہوں اور وہ ان کو ناقابل اعتبار اور ناقابل اعتماد قرار دیتا ہو, تو ایسے لوگوں کو ہمیں چاہیے کہ ایسے لوگوں کو خود بھی سمجھیں اور ان کو روکنے کی بھی حد تک وسعت کوشش کریں ہر اعتبار سے. جس کے پاس جس قدر اللہ نے صلاحیتیں قابلیتیں عطا کی ہیں, جس قدر اس کو طاقتیں عطا کی ہیں, وہ اپنی صلاحیتوں اور قابلیتوں کو ایسے دین دشمن عناصر کے خلاف استعمال کرے. تو میرے محترم اور عزیز بھائیوں اور بہنوں, میرا اشارہ آج کے اس دور کے اندر وہ لوگ جو صحابہ کرام پر زبان تان دراز کرتے ہیں ان کے بارے میں آنکھیں کھولنے کا اور اپنی آنکھیں کھلی رکھنے کا مشورہ ہے کہ ان کے بارے میں محتاط رہیں, پتہ ہو کہ یہ لوگ ہیں جو اسلام کے اور دین اسلام کے اس کی اسلام کی سربلندی کے مسلمانوں کے خیر خواہ ہیں اور یہ لوگ اسلام کے لیے خیر خواہ ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس طرح کے معاملات کے اندر سمجھ بوجھ عطا فرمائے. اللہ ہمارے معاملات کی اصلاح فرمائے, ہمارے حکمرانوں کی اصلاح فرمائے, ہماری اصلاح فرمائے. اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا يخافك فينا عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. استفدوا.